وَإِن لَبِسَ صَوْبًا مَخِيطًا أَوْ غَطَّى رَأْسَهُ يَوْمًا كَامِلًا فَعَلَيْهِ دَمُ وَإِن كَانَ أَقَلَّ مِنْ ذَلِكَ فَعَلَيْهِ صَدَقَةٌ وَعَنْ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ أَنَّهُ إِذَا لَبِسَ أَكْثَرَ مِنْ نِصْفِ يَوْمٍ فَعَلَيْهِ دَمٌ وَهُوَ قَوْلُ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى أَوَّلًا باب الجنایات ہم پڑھ رہے ہیں کہ حالت احرام میں محرم اگر مختلف ممنوع افعال میں سے کوئی فعل کر لے تو اس صورت میں اس پر کفارہ کیا آئے گا، صدقہ اس پر آئے گا یا دم آئے گا، وہ تفصیلات بیان ہو رہی ہیں بھائی۔ تو آج آپ کو بتلا رہے ہیں وَإِن لَبِسَ صَوْبًا مَخِيطًا، بھئی آپ جانتے ہیں، آپ پڑھ چکے ہیں کہ حالت احرام میں سلے ہوئے کپڑے پہننا منع ہیں، تو اگر کسی نے سلا ہوا کپڑا پہن لیا اور سارا دن پہنے رکھا تو اس پر دم واجب ہوگا، اسی طرح اپنے سر کو محرم نہیں ڈھانپ سکتا، اگر اس نے اپنے سر کو ڈھانپ لیا اور سارا دن اس نے سر کو ڈھانپے رکھا تو بھی اس صورت میں اس پر دم واجب ہوگا، اور اگر اس سے کم ہوا تو پھر صدقہ واجب ہوگا۔ تو کہتے ہیں وَإِن لَبِسَ صَوْبًا مَخِيطًا، اور اگر محرم نے پہن لیا سلا ہوا کپڑا، مخیط سلا ہوا، صوبًا مخیطًا سلا ہوا کپڑا پہن لیا، او غطى رأسه یا ڈھانپ لیا اپنے سر کو، یومًا کاملًا پورا ایک دن، فعلیہ دم تو اس پر دم واجب ہے، یعنی ایک جانور کی قربانی کرنا پڑے گی۔ وَإِن كَانَ أَقَلَّ مِنْ ذَلِكَ، اور اگر وہ ایک دن سے کم ہوا، یعنی یہ جو سلا ہوا کپڑا پہنا ہے یا سر ڈھانپا ہے یہ ایک دن سے کم ہوا، فعلیہ صدقۃن تو اس پر صدقہ واجب ہے بھائی۔ اور صدقہ آپ پڑھ چکے کہ نصف سا گندم بھائی دینی پڑے گی بھائی۔ وعن ابی یوسف رحمہ اللہ انہ اذا لبس اکثر من نصف یوم فعلیہ دم، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ جب اس نے نصف یوم سے زیادہ سلا ہوا کپڑا پہنے رکھا، فعلیہ دم تو اس پر دم واجب ہے۔ وہو قول ابی حن، تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ اکثر کا اعتبار کرتے ہیں، وللاکثر حکم الکل، تو جب نصف دن سے زیادہ پہنے رکھا تو گویا سارا دن ہی پہنے رکھا تو دم واجب ہوگا۔ وہو قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ اولا، اور یہی قول ہے امام صاحب کا پہلا، امام صاحب کا پہلا قول بھی یہی تھا بھائی۔ وقال الشافعی رحمہ اللہ یجب الدم بنفس اللبس، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دم واجب ہو جائے گا نفس پہننے سے ہی، وہ مدت کا اعتبار کرتے ہی نہیں، بس کپڑا پہن لیا سلا ہوا تو فوراً ہی کیا واجب ہو جائے گا، دم واجب ہو جائے گا۔ لئن الارتفاق يتکامل بالاشتمال على بدنه، ارتفاق کہتے ہیں فائدہ بھائی، لئن الارتفاق يتکامل اس لیے کیونکہ فائدہ جو ہے وہ کامل ہو جاتا ہے، بالاشتمال على بدنه اپنے بدن پر مشتمل ہونے سے، یعنی محرم کے بدن پر جب وہ کپڑا مشتمل ہو گیا، یعنی اس کے بدن پر وہ سلا ہوا کپڑا جب آ گیا تو اس نے اس کپڑے کا فائدہ اٹھا لیا، لہذا یہ جرم کیا تو دم دینا پڑے گا۔ وَلَنَا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ اَنَّ مَعْنَ تَرَفُقِ مَقْصُودٌ مِّنَ اللُّبْسِ، ہم کہتے ہیں کہ نفع اٹھانے کا معنی ہی مقصود ہے کپڑے پہننے سے، کپڑے کس لیے پہنے جاتے ہیں کہ ان سے نفع اٹھانا مقصود ہوتا ہے، فلا بد من اعتبار المدتی، لہذا ضروری ہے کسی مدت کا اعتبار کرنا، لیتحصل علی الکمالی، تاکہ مقصود جو تھا فائدہ اٹھانے کا یہ کامل طور پر حاصل ہو جائے۔ ویجب الدم، اور پھر اس سے دم واجب ہو تاکہ یہ فائدہ کامل طور پر حاصل ہو جائے۔ ویجب الدم، اور وَيَجِبَ الدَّمُ،
یجب پڑھیں یتحصل پر عطف کریں لیتحصل علی الکمال و یجب الدم، تاکہ یہ فائدہ جو ہے کامل طور پر حاصل ہو جائے اور تاکہ دم واجب ہو جائے. فقدر بالیوم، تو اس کا اندازہ کس سے لگایا گیا؟ ایک دن سے، ایک دن کو مقرر کیا گیا. لانه یلبس فیہ ثم ینزع عادتا، اس لیے کیونکہ کپڑے پہنے جاتے ہیں فیہ اس دن کے اندر، ثم ینزع پھر اتار دیے جاتے ہیں عادتا. عادتا کیا کیا جاتا ہے؟ صبح کپڑے پہنے جاتے ہیں تو شام کو اتار دیے جاتے ہیں، تو ایک دن کا پورا فائدہ ان کے سے مقصود ہوتا ہے. تو لہذا جو شخص ایک پورا دن پہن لے گا سلے ہوئے کپڑے حالت احرام میں، تو اس نے ان کا پورا فائدہ اٹھا لیا. وتتقاصر فیما دونہ الجنایت، اور کم ہو جائے گی اس سے کم کے اندر جنایت. پورا دن پہنے گا تو جنایت کامل ہوگی، اور پورے دن سے کم پہنے گا تو جنایت یعنی جرم کم درجے کا ہوگا. فتجب الصدقہ، تو اس صورت میں صدقہ واجب ہوگا. غیر ان ابا یوسف رحمہ اللہ اقام الاکثر مقام الکلی، علاوہ اس کے کہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ جو ہیں انہوں نے اکثر کو کل کے قائم مقام کیا ہے. وہ کیا فرماتے ہیں کہ اکثر یوم پہن لیے سلے ہوئے کپڑے، یا اکثر یوم سر ڈھانپ لیا، تو اس صورت میں دم واجب ہوگا، کیونکہ لل اکثر حکم الکل. بھائی ولو ارتدا بالقمیص او اتشح به او اتزر بالسراویل فلا باس به لانه لم يلبث لبس المخيط. ولو ارتدا بالقمیص، اور اگر اوڑ لی محرم نے قمیص، محرم نے اگر قمیص اوڑ لی، بھائی قمیص کو پہنا نہیں، اس نے قمیص کو چادر کی طرح اوڑ لیا اپنے اوپر. ابھی تشہ بھی، یا اس کے لیے اتشاہ کر لیا. اتشاہ اس کو کہتے ہیں کہ کپڑے کو بائیں کندھے پر ڈالا جائے اور دائیں بغل کے نیچے سے گزار کر پھر اس کے جو دونوں سرے ہیں، ایک سرا کس طرح سے بائیں کندھے کے اوپر سے آ رہا ہے اور ایک سرا دائیں بغل کے نیچے سے آیا، تو دونوں سروں کو سینے پر باندھ دیا آپس میں. بھائی یہ کیا ہے؟ اتشاہ ہے. طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ ہے اتشاہ. تو کسی نے اگر اتشاہ کر لیا، یعنی وہ قمیص کو اس طرح بائیں کندھے پر ڈال کر اور دائیں بغل کے نیچے سے نکال کر سینے پر باندھ لیا. ابھی تضرب السراویلی، یا تہبند بنا لیا سراویل شلوار سے. بھائی یعنی شلوار کو تہبند کے طور پر باندھ لیا، شلوار پہنی نہیں بلکہ تہبند کی طرح اس کو، اس نے شلوار کو باندھ لیا. فلا بأس بہ، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لأنہ لم يلبس لبس المخيط، اس لیے کیونکہ اس نے اس کو سلے ہوئے کپڑے کی طرح نہیں پہنا. قمیض سے بھی اگر اس نے چادر کی طرح اوڑا ہے، سلے ہوئے کپڑے کی طرح، تو اس کو پہنا نہیں. اس یا اس سے اتشاہ کیا ہے تو بھی سلے ہوئے کپڑے کی طرح نہیں پہنا، یا شلوار کو تہبند کی طرح باندھ دیا تو بھی سلے ہوئے کپڑے کی طرح نہیں پہنا، لہذا اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وقضا لو ادخل منکبیہ فی القباء ولم يدخل یدیہ فی الکمین. بھائی قبا، قبا یہ قدیم زمانے کا ایک لباس تھا، جیسے آج کل یہ کوٹ یا شیروانی ہوتی ہے، جو بڑا لمبا کوٹ ہو، تو جس طرح یہ ہے اس طرح قبا ہوتی تھی. بھائی البتہ کوٹ وغیرہ کے تو بٹن ہوتے ہیں، قبا کو درمیان سے کمر پر اس کو باندھ لیا جاتا تھا. بھائی سمجھ میں آیا؟ جس طرح یہ کوٹ یا شیروانی قمیض کے اوپر پہنی جاتی ہے، اسی طرح قبا بھی قمیض کے اوپر پہنی جاتی تھی. تو اگر کسی نے قبا پہن لی، قبا پہن لی لیکن پہنی نہیں، بھائی قبا کو کے اندر اس نے اپنے کندھے ڈال دیے اور اس کی آستینے تھی، اس کے اندر بازو نہیں ڈالے، صرف کندھے پر رکھ لی قبا، تو اس صورت میں بھی کوئی حرج نہیں. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی تو اس صورت میں دم وغیرہ یا صدقہ نہیں آئے گا. بھائی تو کہتے ہیں وقضا لو ادخل منکبیہ فی القباء، اور اسی طرح ہے حکم اگر محرم نے داخل کر دیے اپنے دونوں کندھے فی القباء قبا کے اندر، ولم يدخل يديه في الكمين، اور داخل نہیں کیے اس نے اپنے بازو، في الكمين آستینوں کے اندر،
تو اس صورت میں بھی یہی حکم ہے یعنی کوئی حرج نہیں. خلافاً لزفر رحمہ اللہ بخلاف امام زفر رحمہ اللہ کے وہ اس صورت میں بھی دم یا صدقے کے قائل ہیں. بھائی تو ہم آگے ہماری دلیل ہے لِأَنَّهُ مَا لَبِسَهُ لُبْسَ الْقَبَائِ, ہماری دلیل یہ ہے کیونکہ اس نے اس قبا کو قبا کی طرح نہیں پہنا بلکہ صرف کس پر رکھا ہے, کندھوں پر رکھا ہے. وَلِهَذَا يَتَكَلَّفُ فِي حِفْظِهِ, اسی وجہ سے اس آدمی کو تکلف کرنا پڑے گا اس کی حفاظت میں. بھائی صرف کندھوں پر کوٹ رکھا ہے یا شیروانی رکھی ہے تو بار بار سنبھالنا پڑے گا یا نہیں کہ گر نہ جائے بھائی, تو یہاں پر بھی اس آدمی کو محرم کو تکلف کرنا پڑے گا اس قبا کی حفاظت میں. والتقدير في تغطيه الراس من حيث الوقت ما بينا. اچھا بھائی ابھی تک یہ سارا ساری تفصیل بیان کر رہے تھے سلے ہوئے کپڑے پہننے میں, کس میں سلے, کہ سلے ہوئے کپڑے سارا دن پہنے تو دم واجب ہوگا. آگے سر ڈھانپنے میں بھی کہتے ہیں وہی تفصیل ہے, جس طرح سلے ہوئے کپڑے سارا دن پہننے سے دم واجب ہوتا تھا تو سارا دن سر ڈھانپنے سے بھی دم واجب ہوگا. تو کہتے ہیں وہ تقدیر فی تغطیت الرأس من حیث الوقت ما بیناہ, اور اندازہ لگانا فی تغطیت الرأس سر کے ڈھانپنے میں من حیث الوقت وقت کی حیثیت سے ما بیناہ وہی ہے جو ہم نے بیان کر دی. ولا خلاف انہ اذا غطى جميع رأسه یوما کاملا یجب علیہ الدم, اور اس بات میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ جب محرم نے ڈھانپا اپنے سارے سر کو پورا دن تو اس پر دم واجب ہوگا. لِأَنَّهُ مَمْنُوعٌ عَنْهُ, اس لیے کیونکہ اس سے روکا گیا ہے. وَلَوْ غَطَّى بَعْضَ رَأْسِهِ, بھئی اگر کوئی محرم سارے سر کو نہیں ڈھانپتا بلکہ سر کے کچھ حصے کو ڈھانپتا ہے تو پھر کیا حکم ہے؟ تو کہتے ہیں وَلَوْ غَطَّى بَعْضَ رَأْسِهِ, اور اگر محرم نے اپنے سر کے کچھ حصے کو ڈھانپا. فالمروی عن ابی حنیفہ رحم اللہ, تو روایت کیا گیا ہے امام صاحب سے کہ انہو تبر ربع اعتبارا بالحلق والعورت, کہ انہوں نے ربع کا یعنی چوتھائی حصے کا اعتبار کیا ہے. اعتبارا بالحلق والعورت, قیاس کرتے ہوئے حلق پر اور عورت پر یعنی سطر پر, حلق اور سطر پر قیاس کرتے ہوئے. امام صاحب فرماتے ہیں جیسے محرم اگر چوتھائی سر کا حلق کروا لے حالت احرام میں تو اس پر دم واجب ہو جاتا ہے. بالوں کا کاٹنا منع ہے نا حالت احرام میں, وہ آخر میں جا کر تو پھر حلال ہونے کے لیے حلق وغیرہ کروائے گا, اس کی بات نہیں کر رہے. درمیان میں اگر کوئی کیا کروا لیتا ہے, حلق کروا لیتا ہے, تو پورے سر میں جیسے دم واجب ہوتا ہے اسی طرح چوتھائی سر میں بھی دم واجب ہوتا ہے. بھائی دم واجب ہوتا ہے, اور اسی طرح عورت, ستر عورت. بھائی آپ جانتے ہیں کہ نماز کے اندر اگر کشف عورت ہو چوتھائی عضو کے بقدر, یعنی وہ حصہ جس کا چھپانا فرض ہے, اس میں سے چوتھائی عضو نظر آ جائے تو پھر اس صورت میں نماز کیا ہو جاتی ہے؟ فاسد ہو جاتی ہے. تو جیسے وہاں چوتھائی عضو کا اعتبار کیا گیا اور جیسے حلق کے اندر چوتھائی سر کا اعتبار کیا گیا, تو یہاں سر ڈھانپنے میں بھی وہ کس کا اعتبار کرتے ہیں؟ چوتھائی سر کا, کہ جس نے چوتھائی سر کو ڈھانپا اور سارا دن ڈھانپا تو اس پر کیا واجب ہوگا؟ دم, اور اس سے کم ڈھانپا تو صدقہ واجب ہوگا. تو کہتے ہیں انہو اعتبر الربع اعتبارا بالحلق والعورتی, کہ امام صاحب سے روایت ہے کہ انہوں نے اعتبار کیا ہے چوتھائی کا, یعنی سر ڈھانپنے میں بھی چوتھائی کا اعتبار کیا ہے قیاس کرتے ہوئے حلق اور سطر پر. وہذا, اور یہ اس وجہ سے, لأن سطر البعض استمتاع مقصود يعتاده بعض الناس. بھئی یہ کیا وجہ, سر کا کچھ حصہ ڈھانپنے کی وجہ سے دم کیوں آتا ہے؟ کہتے ہیں بھائی اس لیے کیونکہ یہ مقصودی نفع ہے. بعض لوگوں کی عادت ہی یہ ہوتی ہے, وہ پورے سر کو ڈھانپ کر رکھتے ہی نہیں, سر کے کچھ حصے کو کیا کرتے ہیں؟ ڈھانپ کر رکھتے ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو بعض لوگوں کی عادت ہی کیا ہوتی ہے, وہ پورے سر کو نہیں ڈھانپتے, سر کے کچھ حصے کو ڈھانپ کر رکھتے ہیں. تو لہذا کچھ حصے کو ڈھانپنا بھی ایک مقصودی نفع ہوا,
اور جہاں بھی مقصودی نفع آئے گا یاد رکھنا ضابطہ، جہاں بھی کس قسم کا نفع ہے، مقصودی نفع جو مقصود ہوتا ہے لوگوں کا، تو وہاں پر وہ جنایت کامل ہوگی، اور اگر وہ مقصودی نفع نہ ہوا تو پھر وہ جنایت کامل نہیں، اس میں پھر صرف صدقہ آئے گا، لیکن اگر مقصودی نفع ہوا تو اس میں دم آئے گا. تو لہذا یہ بعض سر کا ڈھانپنا بھی کیا ہے، یہ مقصودی نفع ہے، بعض بال ارادہ ہی اتنا سر تھوڑا سر ڈھانپ کر رکھتے ہیں، تو لہذا یہ جنایت کامل ہوئی. تو کہتے ہیں وہذا، اور یہ اس وجہ سے ہے، لأن ستر البعض استمتاع مقصود، اس لیے کیونکہ بعض کا ڈھانپنا جو ہے استمتاع مقصود، وہ مقصودی نفع ہے، یعتادہ بعض الناس، جس کی عادت ہوتی ہے بعض لوگوں کو. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ انہ یعتبر اکثر الراس اعتبارا للحقیقت، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ وہ اعتبار کرتے ہیں سر کے اکثر حصے کا، اعتبارا للحقیقت، حقیقت کثرت کا اعتبار کرتے ہوئے، وہ کس کا اعتبار کرتے ہیں، حقیقت کثرت کا، اور حقیقت کثرت کب ہوگی، جب نصف سے زائد ہو، تو وہ بھی اس لیے اکثر راس کا اعتبار کرتے ہیں. وَإِذَا حَلَقَ رُبْعَ رَأَسِهِ أَوْ رُبْعَ لِحْيَتِهِ فَصَاعِدًا فَعَلَيْهِ دَمٌ، اور اگر محرم نے مونڈ دیا اپنے چوتھائی سر کو، اور ربع لحیتی ہی، یا اپنی چوتھائی داڑھی کو، فصاعدن، یا اس سے زیادہ، فعلیہ دم، تو اس پر دم واجب ہے. دیکھا ابھی مسئلہ آپ نے پڑھا، چوتھائی سر یا چوتھائی داڑھی مونڈوانے سے یہ دم واجب ہوگا. فَإِن كَانَ أَقَلَّ مِنَ الرُّبْعِ فَعَلَيْهِ صَدَقَةٌ، اور اگر وہ کم ہوا چوتھائی حصے سے تو اس پر صدقہ واجب ہے. وقال مالک رحمہ اللہ لا يجب الا بحلق الكل، امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دم واجب نہیں ہوتا مگر سارے سر کے حلق سے، سارے سر کا حلق کروائے گا یا ساری داڑھی کا کوئی حلق کروائے گا تو تب دم واجب ہوگا، اگر اس سے کچھ کم ہوا تو دم واجب نہیں. وقال الشافعی رحم اللہ یجب بحلق القلیل، اور امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ دم واجب ہوگا تھوڑے سے حلق کے سے بھی، تھوڑا سا حلق بھی کوئی کروا لے، کیونکہ حلق ممنوع ہے، تو تھوڑا سا بھی حلق کروائے گا ممنوع فعل کا ارتکاب کیا، لہذا کیا واجب ہوگا، دم واجب ہوگا. یہ ہے فقہاء کرام رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا. بھائی امام مالک رحمہ اللہ فرما رہے سارے سر کا حلق کرے گا تو دم واجب ہوگا، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے تھوڑے سے چند بال بھی کاٹ لے گا تو دم واجب ہو جائے گا، اور ہمارے نزدیک چوتھائی سر کم از کم حلق کروائے گا تو تب دم واجب ہوگا. تو سمجھ میں آیا بھائی، اور ہر ایک کے اپنے دلائل ہیں بھائی. وقال الشافعی رحمہ اللہ یجب بحلق القلیل، کہ واجب ہوگا دم تھوڑے سے حلق سے بھی، اعتبارا بنبات الحرم، قیاس کرتے ہوئے حرم کی نبات پر، یعنی پودوں پر، حرم کے پودوں، جیسے حرم کے پودے اور گھاس وغیرہ کاٹنا منع ہے، تو وہ قیاس کرتے ہیں بنبات الحرم، حرم کی گھاس اور حرم کے پودے، کہ جیسے حرم کی گھاس اور پودے وغیرہ کاٹنا ممنوع ہے، ان سے روکا گیا ہے چاہے تھوڑے ہوں چاہے زیادہ، اسی طرح محرم کے لیے بھی حلق ممنوع ہے چاہے تھوڑے بالوں کا ہو چاہے زیادہ بالوں کا ہو. بھائی ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان حلق بعض الراس ارتفاق کامل لانه معتاد، کہ بعض ہم کہتے ہیں کہ بعض سر کا حلق جو ہے ارتفاق کامل، وہ بھی کامل نفع ہے، کامل نفع اٹھانا ہے، لانه معتاد، اس لیے کیونکہ اس کی یہ معتاد ہے، لوگوں کو اس کی عادت ہوتی ہے، فتتکامل به الجناية، تو اس سے جنایت کامل ہو جائے گی، وتتقاصر فيما دونه، اور اس سے کم کے اندر جنایت کم ہوگی. ہم کہتے ہیں کہ بعض رأس کا حلق کروانا، سر کے کچھ حصے کا حلق کروانا، یہ بھی لوگوں میں عام ہے، رائج ہے، آپ دیکھتے ہیں بھائی، آج کل بھی آپ دیکھتے ہیں
بعض لوگ کیا کرتے ہیں سر کے صرف کچھ حصے کا حلق کرواتے ہیں، مثلا کانوں کے اوپر سے اور گردن پر جو ہے صرف یہاں پر وہ کیا کروا لیتے ہیں حلق کروا لیتے ہیں، اور اوپر کے سارے بال اسی طرح ہوتے ہیں ان کے، تو دیکھا بعض راس کا حلق بھی کیا ہے وہ مقصودی نفع ہے، لوگ کرتے ہی اتنا ہے بعض لوگ، لہذا یہاں پر بھی حکم اسی طرح ہوگا، کچھ سر کا حلق بھی کیا ہوا وہ مقصودی نفع ہوا، اور وہ نفع اٹھایا تو جنایت کی کامل درجے کی تو دم آئے گا، اور اس کا اندازہ کس سے لگایا گیا ربع راس کے ساتھ چوتھائی سر، ہاں اس سے کم ہو تو پھر جنایت کم درجے کی ہے اس میں دم نہیں ہوگا، بخلاف تطیب ربع عضو لانه غیر مقصود. بھائی پیچھے مسئلہ آیا تھا باب الجنایات جہاں شروع ہوا تھا اس کی تیسری چوتھی سطر میں آیا تھا کہ منتقا کتاب کے اندر ہے کہ کسی نے اگر چوتھائی عضو پر بھی خوشبو لگا لی، یہ وہ خاص خوشبویں مراد ہیں جو بدن پر لگائی جاتی تھی، سمجھ میں آیا بھائی، یہ وہ خوشبویں مراد نہیں جو آج کل ہم استعمال کرتے ہیں، جو عطر وغیرہ ہے وہ تو کچھ بھی استعمال کر لے گا تو کیا لازم ہوگا دم آئے گا بھائی، تو یہ وہ خوشبویں جن کی معمولی خوشبو ہوتی تھی اور بدن پر استعمال کی جاتی تھی، جیسے ذکر ہو گیا مہندی ہے بھائی، تو وہاں پر اس قسم کی کس نے خوشبو لگائی، تو منتقا کتاب میں کیا چوتھائی عضو پر بھی اگر یہ خوشبو لگا لی تو اس صورت میں دم واجب ہوگا، اور انہوں نے اس کو قیاس کیا تھا حلق پر، جیسے چوتھائی عضو کا حلق کروا لیا جائے یعنی چوتھائی سر کا تو کیا واجب ہوتا ہے دم، تو چوتھائی عضو پر خوشبو لگا لی تو یہ بھی اسی کی طرح ہے چوتھے حصے پر لگ گئی، لہذا دم واجب ہوگا، اور صاحب ہدایہ نے آپ کو بتلایا تھا وَنَحْنُ نَذْكُرُ الْفَرْقَ بَيْنَهُمَا، ہم ان دونوں میں کیا کریں گے فرق بیان کریں گے، وہ فرق اب بیان کرنے لگے تو صاحب ہدایہ آپ کو بتلائیں گے کہ بھئی چوتھائی سر کا حلق یہ تو بعض لوگوں کو عادت ہوتی ہے، یہ تو مقصودی نفع ہے، لیکن چوتھائی عضو کو یہ جو خوشبو لگائی جاتی ہے یہ مقصودی نفع نہیں ہے، اس کے تو لہذا اس لیے دونوں کا حکم الگ الگ ہوگا، ایک جیسا نہیں ہوگا، کیونکہ ایک چیز مقصودی ہے اور ایک چیز مقصود نہیں ہے بھائی، تو کہتے ہیں بخلاف تطیب ربع العضو لانه غیر مقصود، بخلاف چوتھائی عضو پر خوشبو لگانا کیونکہ وہ مقصود نہیں ہے، وَقَذَا حَلْقُ بَعْضِ اللِّحْيَةِ مُعْتَادٌ بِالْعِرَاقِ وَأَرْضِ الْعَرَبِ، یہ تو پیچھے سر کا بیان تھا کہ بعض سر کا حلق کیا ہے لوگوں کو اس کی عادت، تو آپ داڑھی کا بھی حکم بتلا رہے ہیں کہ داڑھی کا بھی یہی حکم ہے، اگر چوتھائی داڑھی کیا کر لی حلق کروا لی تو دم آئے گا، اس لیے کیونکہ داڑھی کے کچھ حصے کا حلق یہ بھی کیا ہے بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے، جیسے آج کل بھی آپ دیکھتے ہیں بھائی کہ ٹھوڑی وغیرہ پر داڑھی رہنے دی اور ارد گرد کیا کر دی داڑھی کے بال حلق کروا دیتے ہیں، تو یہ معلوم ہوا بعض لحیا کا حلق بھی معتاد ہے بھائی مقصود ہے، تو کہتے ہیں وَقَدَا حَلْقُ بَعْضِ اللِّحْيَةِ مُعْتَادٌ بِالْعِرَاقِ وَأَرْضِ الْعَرَبِ، اور اسی طرح داڑھی کے کچھ حصے کا حلق جو ہے وہ بھی معتاد ہے، یعنی لوگوں کو اس کی عادت ہے، بالعراق عراق میں، وارض العربی اور سرزمین عرب میں بھائی، وان حلق الرقبه كلها فعليه دم، اور اگر حلق کروا دیا گردن کا، بھائی گردن یہ گدی جو ہے کمر کی جانب جو حصہ ہے اور اس پر جو بال ہیں گردن پر ان کو کیا کروا دیا کسی نے حلق کروا دیا، تو اس صورت میں بھی یہ مقصودی نفع حاصل کر لیا تو دم آئے گا، تو کہتے ہیں وَإِنْ حَلَقَ الرَّقَبَةَ كُلَّهَا فَعَلَيْهِ دَمٌ، اور اگر حلق کروایا ساری گردن کا تو اس پر دم واجب ہے، لِأَنَّهُ عُزُمْ مَقْصُودٌ بِالْحَلْقِ، اس لیے کیونکہ وہ ایسا عضو ہے جو حلق سے مقصود ہے، حلق کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، بعض اوقات بعض لوگ صرف گدی کے بال صاف کروا لیتے ہیں، وَإِنْ حَلَقَ الْإِبِطَيْنِ أَوْ أَحَدَهُمَا فَعَلَيْهِ دَمٌ،
اور اگر کھل کر کروایا محرم نے الابتین دونوں بغلوں کا او احدہما یا ایک کا دونوں میں سے ایک بغل کا حلق کروا لیا فعلیہ دم تو اس پر دم واجب ہے لأن كل واحد منهما مقصود بالحلق اس لیے کیونکہ دونوں بغلوں میں سے ہر ایک جو ہے وہ حلق کے ذریعے مقصود ہے لدفع الاذى ونيل الراحه لدفع الاذى تکلیف کو دور کرنے کے لیے ونيل الراحه اور راحت کو پانے کے لیے راحت کو حاصل کرنے کے لیے بھائی دونوں بغلوں میں سے ہر ایک مقصود ہے ایک بغل بھی صاف کرے گا تو تکلیف دور ہوگی یا نہیں بھائی اور راحت حاصل ہوگی یا نہیں اس سے تو لہذا ہر ایک مقصود بالحلق ہوا اور اس میں پھر دم آئے گا فاش بحل آنا تھا تو یہ مشابہ ہو گیا آنا کے آنا زیر ناف کے بال بھائی جیسے وہ مقصود بالحلق ہوتا ہے تو ہر ایک بغل کیا ہے مقصود بالحلق ہوئی ذکر فی الابطین الحلق ہونا وفی الاصل النطف وهو السنۃ ذکر کیا ہے امام محمد رحمہ اللہ نے فی الابطین دونوں بغلوں میں ذکر کیا ہے امام محمد رحمہ اللہ نے دونوں بغلوں کے اندر حلق کو یہاں پر جامع صغیر میں امام محمد رحمہ اللہ نے بغلوں کے اندر کیا ذکر کیا ہے یہ جو متن میں آیا وہ ان حلق الابطین کس کو حلق کو ذکر کروایا ہے وفی الاصل نطف اور اصل یعنی مبسوط کے اندر امام محمد رحمہ اللہ نے نطف کو ذکر کیا ہے بھائی حلق تو کہتے ہیں نا استرے سے بال صاف کرنا اور نس کا معنی اکھاڑنا اکھاڑنا کھینچ کر نکالنا تو اصل مبسوط کے اندر نس کو ذکر کیا ہے کہ اگر محرم نے کیا کیا بغل کے بال کھینچ کر نکال دیے تو وہاں نس کا ذکر کیا ہے وہ ہوا سنت اور یہی سنت ہے یاد رکھیے بغل کے بال صاف کرنا ان میں مسنون طریقہ وہ حلق نہیں ہے بلکہ نطف ہے بھائی کیا ہے نطف ہے کہ ان کو اکھاڑ کر نکالا جائے اسی لیے کہا وہو سنت اور یہی سنت ہے وقال ابو یوسف رحم اللہ و محمد رحم اللہ اذا حلق عضوا فعلیہ دم اور صاحبین فرماتے ہیں کہ جب کسی عضو کا حلق کروا دیا تو اس پر دم واجب ہے کسی بھی عضو کا کامل عضو کا اگر محرم کیا کروا دے گا حلق کروا دے گا تو اس پر دم ہے وَإِن كَانَ أَقَلَّ فَطَعَامٌ اور اگر اس سے کم ہوا تو پھر طعام آئے گا بھائی طعام کا اطلاق بھائی یاد رکھیے گندم پر ہوتا ہے اور اسی طرح آٹے پر بھی بھائی تو اس میں گندم آئے گی یعنی صدقہ آئے گا اراد به الصدر والساق وما اشبه ذلك بھائی کیا مراد ہے کسی عضو کا حلق کروا لیا سر کو بھی ذکر کر دیا داڑھی کو بھی ذکر کر دیا اور بغلوں کو بھی اور گدی وغیرہ سب کو تو ذکر کر دیا اس کے علاوہ اور کون سے اعضاء کا حلق ہو سکتا ہے کہتے ہیں بھائی اراد به الصدر والساق ارادہ کیا اس کے ذریعے امام محمد رحمہ اللہ نے سینے کا والساق اور پنڈلی وغیرہ کا جیسے اعضاء کا یعنی کوئی بھی عضو ہو بطور مثال یہ ذکر کیے ان کا اگر کوئی حلق کروائے گا تو بھی دم آئے گا تو کہتے ہیں اراد به الصدر والساق وما اشبه ذلك ارادہ کیا اس کے ذریعے امام محمد رحمہ اللہ نے سینے اور پنڈلی کا وما اشبه ذلك اور جو ان کے مشابہ ہیں لانه مقصود بطریق التنور تنور کا معنی ہے بھائی تنور یہ نورا سے ہے نورا اور نورا یہ چونا چونے کو کہتے ہیں تو یہ قدیم طریقہ تھا چونا وغیرہ عضو پر لگا لیا جاتا تھا اور اس سے پھر بالوں کو عضو سے صاف کر لیا جاتا تھا بھائی جیسے آج کل کچھ دوائی یا پاؤڈر وغیرہ ملتے ہیں اور وہ جو پنڈلی وغیرہ پر لگا لیے یا بازو پر لگا لیا اور اس سے بال وغیرہ اتر جاتے ہیں سارے بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو اسی طرح یہاں پر بھی
سینے اور پنڈلی سے اگر کسی نے بالوں کو دور کیا تو اس صورت میں دم واجب ہوگا، اس لیے کیونکہ ان سے بھی بالوں کی صفائی بعض اوقات مقصود ہوتی ہے، بعض لوگوں کو کیا ہوتی ہے عادت ہوتی ہے وہ اس طرح کوئی بال صاف کرنے والی چیز کے لیے جیسے چونا وغیرہ ہے ان بالوں کو صاف کرتے ہیں، تو یہ کیا کس قسم کا فائدہ ہوا جو مقصود ہے، اور مقصودی نفع کوئی بھی اٹھائے گا جو ممنوع ہے اور مقصودی نفع ہے احرام کے اندر، تو اس صورت میں کیا لازم ہوتا ہے دم، تو یہاں بھی دم لازم ہوگا بھائی، تو کہتے ہیں لأنه مقصود بطریق التنور، اسی کیونکہ یہ مقصود ہے تنور کے طریقے پر، تنور وہی چونے وغیرہ کے ذریعے بال صاف کرنا بھائی، فَيَتَكَامَلُ بِحَلْقِ كُلِّهِ وَيَتَقَاصَرُ عِنْدَ حَلْقِ بَعْضِهِ، تو جنایت کامل ہوگی اس سارے عضو کے حلق سے، یعنی سینے پورا سینہ یا پوری پنڈلی اس کے جب حلق کر لے گا تو جنایت کامل ہو جائے گی، وَيَتَقَاصَرُ عِنْدَ حَلْقِ بَعْضِهِ، اور کم ہوگی جنایت اگر کچھ حصے کا حلق کروایا، وَإِنْ أَخَذَ مِنْ شَارِبِهِ فَعَلَيْهِ طَعَامُ حُكُومَةِ عَدْلٍ، اور اگر محرم نے کترا اپنی مونچھ میں سے، شارب کسے کہتے ہیں مونچھ کو بھائی، کترا یعنی کاٹا اپنی مونچھ میں سے، فَعَلَيْهِ طَعَامُ حُكُومَةِ عَدْلٍ، تو اس پر حکومت عدل کا طعام آئے گا، حکومت کا معنی فیصلہ اور عدل بمانے عادل کے ہے یعنی قابل اعتماد شخص بھائی، تو کسی نے اگر اپنی مونچھ کو کاٹا ہے تو اس میں ایک عادل شخص کے فیصلے کو دیکھا جائے گا، اور وہ جو فیصلہ کر دے گا اس کے مطابق اس پر غلہ صدقہ کرنا واجب ہو گیا، یعنی بھائی سمجھ میں آیا بھائی، اس کے مطابق اس پر غلہ صدقہ کرنا واجب ہوگا، مثلا بھائی وہ دیکھے گا عادل شخص کہ اس نے جو مونچھ کے بال کاٹے ہیں یہ چوتھائی داڑھی کا کتنا حصہ بنتے ہیں، اور چوتھائی داڑھی میں تو کیا واجب تھا دم واجب تھا، بھیڑ بکری واجب تھی، تو لہذا وہ دیکھے گا کہ یہ جو مونچھوں کے بال اس نے کاٹے یہ چوتھائی داڑھی کا کتنا حصہ بنتا ہے، اگر یہ چوتھائی داڑھی کا مثلا چوتھا حصہ بنتا ہے اس کے چوتھائی داڑھی کا چوتھا حصہ بنتا ہے مثلا، تو چوتھائی داڑھی میں ایک بھیڑ بکری آتی تھی تو اس کے چوتھے حصے کے برابر ہے یہ، تو اس میں بھیڑ بکری کا چوتھا حصہ واجب ہوگا بھائی، یعنی اس کے برابر غلہ جو ہے یعنی گندم صدقہ کرنا پڑے گی بھائی، تو کہتے ہیں وَإِنْ أَخَذَ مِنْ شَارِبِهِ فَعَلَيْهِ طَعَامُ حُكُومَةِ عَدْلٍ، اور اگر محرم نے کاٹا اپنی مونچھ میں سے تو اس پر حکومت عدل یعنی ایک عادل آدمی کے فیصلے کے مطابق اس پر غلہ واجب ہوگا یعنی اتنا صدقہ واجب ہوگا، ومانہ ہو اور مانا اس کا یہ ہے کہ انہو ینظرو کہ وہ عادل شخص دیکھے گا کہ انہاز الماخوز کم یکون من ربع اللحیتی کہ یہ جو کاٹا گیا ہے یہ کتنا ہے چوتھائی داڑھی میں سے، چوتھائی داڑھی کا کتنا حصہ بنتا ہے، فیجب علیہ الطعام بحسب ذالک تو اس شخص پر طعام واجب ہوگا اسی کے بقدر بھائی، حتی لو کان مثلا مثل ربع الربع یلزمہ قیمت الربع الشاتی، یہاں تک کہ مثلا جو ہے یہ چوتھائی داڑھی کے چوتھے حصے کے مثل ہوا، یلزمہ قیمت الربع الشاتی تو اس پر بھیڑ بکری کی قیمت کا چوتھائی حصہ ہوگا یعنی بھیڑ بکری کی چوتھائی قیمت اس شخص پر لازم ہوگی، ولفظۃ الاخذ من الشارب تدل علی انه هو السنۃ فیہ دون الحلق، اور متن میں بھائی وان اخذ اخذ کا لفظ ذکر کیا، حلق کا لفظ ذکر نہیں کیا، حلق کا لفظ یاد رکھیے، مونچھوں کے اندر مسنون حلق نہیں ہے یعنی اس طرح سے صاف کرنا مسنون نہیں ہے، بلکہ مونچھوں کے اندر مسنون ان کو کترنا ہے کاٹنا ہے قینچی وغیرہ سے یہاں تک کہ وہ لبوں کے برابر ہو جائیں مونچھیں بھائی، تو کہتے ہیں وَلَفْظَةُ الْأَخْذِ مِنَ الشَّارِبِ تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ هُوَ السُنَّةُ فِيهِ دُونَ الْحَلْقِ، اور کاٹنے کا لفظ شارب کے اندر یہ دلالت کر رہا ہے کہ یہ سنت ہے، فی ہی مونچھوں میں دون الحلق نہ کہ حلق بھائی،
وَالسُنَّتُ أَن يُقَصَّ حَتَّى يُوَازِيَ الْإِطَارَ، اور سنت یہ ہے کہ کاٹا جائے ان کو یہاں تک کہ یہ برابر ہو جائیں اطار کے۔ اطار یاد رکھیے ہونٹ کا جو کنارہ ہے جو جلد کے ساتھ ملا ہوا ہے آخری کنارہ، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اطار کہلاتا ہے۔ تو سنت یہ ہے کہ ان کو چھوٹا کیا جائے مونچھوں کو، حتی یوازی الاطارہ، یہاں تک کہ یہ اس ہونٹ کے کنارے کے برابر ہو جائیں، یعنی بالکل چھوٹی چھوٹی ہو جائے، یہ جو کنارہ ہے ہونٹ کے ساتھ آخری کنارہ جو جلد کے ساتھ ملا ہوا ہے اس کے برابر ہو جائیں بال بئی، یعنی خوب چھوٹے کر دے ان کو۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ قال وان حلق موضع المحاجم فعليه دم عند ابي حنيفه رحمه الله۔ قال صاحب قدوری فرماتے ہیں وَإِنْ حَلَقَ مَوْزِعَ الْمَحَاجِمِ، اور اگر محرم نے حلق کروایا حجامت کی جگہوں کا تو فَعَلَيْهِ دَمٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، تو اس پر دم واجب ہے امام صاحب کے نزدیک۔ وَقَالَ عَلَيْهِ صَدَقَةٌ، اور صاحبین فرماتے ہیں اس پر صدقہ واجب ہے۔ بھائی حجامت یہ قدیم طریقہ علاج تھا، پہلے بھی کئی جگہ اس کا ذکر آ چکا ہے کہ بدن کے مختلف حصوں سے جو ہے خاص آلات کے ذریعے خون کھینچ کر نکالا جاتا تھا، جس کو پچھنے لگوانا اور سینگی لگوانا۔ بھائی سینگی لگوانا، تو اگر محرم نے پچھنے لگوائے، اور پچھنے لگوانے کے لیے میں نے بتلایا خاص آلات کے ذریعے کیا کیا جاتا، خون کو کھینچ کر نکالا جاتا، تو اس جگہ کے بال صاف کیے جاتے اور پھر وہاں اس آلے کے ذریعے خون کھینچ کر نکالا جاتا۔ تو اگر محرم نے پچھنے لگوانے کے لیے وہ بال صاف کروائے اس مقام کے جہاں پچھنے لگانے ہیں، تو کیا اس صورت میں صدقہ آئے گا یا دم؟ امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ دم آئے، اور صاحبین فرماتے ہیں صدقہ۔ یہ مانا بھائی حلق موضع المحاجم فعلیہ دم عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، اور اگر حلق کروایا پچھنے لگوانے کی جگہ کا تو اس پر دم واجب ہے امام صاحب کے نزدیک۔ وقال علیہ صدقہ، اور صاحبین فرماتے ہیں اس پر صدقہ واجب ہے۔ لأنه انما يحلق لأجل الحجامة وهي ليست من المحظورات فكذا ما يكون وسيلة إليها۔ صاحبین کی دلیل یہ ہے، وہ فرماتے کہ یہ جو پچھنے لگوانے کے لیے وہ کسی عرض پر سے بال صاف کرواتا ہے، تو یہ کس لیے بال صاف کروا رہا ہے؟ پچھنے لگوانے کے لیے۔ اور پچھنے لگانا یعنی حجامت کروانا یہ تو احرام کی ممنوعات چیزوں میں سے نہیں ہے۔ احرام کے اندر بھائی خوشبو نہیں لگا سکتا، بال نہیں کاٹ سکتا، ناخن نہیں کاٹ سکتا، سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتا، شکار نہیں کھیل سکتا وغیرہ، یہ چیزیں تو منع ہیں، لیکن پچھنے لگوانا تو احرام کی حالت میں منع نہیں۔ جب یہ احرام کی حالت میں پچھنے لگانا منع نہیں، تو وہ چیز جس کے ذریعے پچھنے لگانے تک پہنچا جائے وہ بھی ممنوع نہیں ہوگی۔ احرام میں پچھنے لگوانا ممنوع نہیں، اور پچھنے کب لگیں گے؟ جب اس جگہ سے بال صاف کیے جائیں۔ تو جب پچھنے لگوانا ممنوع نہیں، تو جس چیز کے ذریعے پچھنے لگوانے تک پہنچیں گے اور وہ مقصد حاصل ہوگا وہ بھی ممنوع نہیں ہوگی بھائی، لہذا اس صورت میں دم نہیں آئے گا۔ لأنه انما يحلق لأجل الحجامة، اس لیے کیونکہ محرم اس کا حلق کرواتا حجامت کے لیے، وہی ليست من المحظورات، اور یہ پچھنے لگوانا یہ تو احرام کی ممنوعات چیزوں میں سے نہیں ہے۔ فقد ما يكون وسيلة إليها، تو اسی طرح وہ چیز بھی ہوگی جو اس کے لیے پچھنے لگوانے کی طرف وسیلہ ہے، جس کے لیے اس تک پہنچا جاتا ہے۔ إلا نفيه إزالة شيء من التفاسي فتجب الصدقة۔ اچھا اعتراض ہوتا ہے صاحبین پر کہ اگر یہ احرام کی ممنوعات چیزوں میں سے نہیں ہے اور وسیلہ بھی لہذا ممنوع نہیں ہوگا، تو پھر اس میں آپ صدقہ کیوں واجب فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی صدقہ اس لیے واجب ہوگا کہ اس جگہ کے بال جب صاف کروائے گا تو کچھ میل کچیل سے
صفائی حاصل ہو گئی یا نہیں ہو گئی، لہذا اس وجہ سے صدقہ واجب ہوگا. یہ معنی الا ان فیہ ازالۃ شیء من التفصی، مگر یہ کہ اس کے اندر کچھ میل کچیل کا دور کرنا ہے، فتجب الصدقۃ، تو اس میں صدقہ واجب ہوگا. ولی ابی حنیفہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ ٹھیک ہے پچھنے لگوانا تو ممنوع نہیں احرام کے اندر، لیکن پچھنے لگوانے کے لیے یہ جس حصے سے بال صاف کروا رہا ہے وہ بال صاف کرنا مقصود ہو گیا، اس کے کیا بن گیا، اس کا مقصد بن گیا، اور مقصودی نفع جب بھی اٹھایا جائے اس صورت میں جو کہ ایک چیز ممنوع ہے اور پھر وہ مقصودی نفع کوئی شخص اٹھا لے تو اس صورت میں کیا واجب ہوتا ہے، دم واجب ہوتا ہے. تو چونکہ جس حصے پر اس نے پچھنے لگوانے ہیں وہاں سے بال صاف کروانا اس کا مقصود بن گیا، اور بالوں کا صاف کرنا تو کیا تھا، ممنوع تھا، تو ایک ممنوع چیز تھی اور اس کے اندر اس نے مقصودی نفع اٹھا لیا تو کیا واجب ہوگا، دم واجب ہوگا. ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان حلقہ مقصود، ان کے ان بالوں کا حلق مقصود ہے، لانہ لا یتوصل الی المقصود الا بہ، اس لیے کیونکہ وہ محرم جو ہے پہنچ نہیں سکتا مقصود تک یعنی حجامت تک الا بہ مگر اس کے ذریعے، اس حلق کے ذریعے. وقد وجد ازالۃ التفصی عن عضو کامل، اور تحقیق میل کچیل کا دور کرنا پایا گیا پورے عضو سے، فیجب الدم، تو دم واجب ہوگا. میل کچیل کا دور کرنا پایا گیا پورے عضو سے، لہذا کیا واجب ہوگا، دم. اشکال ہوتا ہے کہ پچھنے پورے عضو پر تو نہیں لگائے جاتے، عضو کے کسی ایک حصے پر لگائے جاتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی، تو لہذا پورے عضو سے تو میل کچیل دور نہ ہوا، جو اس کے حصے سے میل کچیل دور ہوا ہے تو لہذا صدقہ واجب ہونا چاہیے. تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے کہ جس حصے سے میل کچیل کو دور کیا گیا وہ پورا عضو تو نہیں، عضو کا ایک حصہ ہے، لیکن پچھنے لگانے کے اعتبار سے یہ پورا عضو شمار ہوگا بھائی، کیونکہ اس پچھنے صرف اتنے ہی حصے پر لگائے جاتے ہیں، تو اس پچھنے لگانے کے اعتبار سے اس باز کو بھی کیا شمار کریں گے، پچھنے اسی جس حصے پر لگانے ہیں اس کو کیا شمار کریں گے، کل عضو ہی شمار کریں گے، کیونکہ پچھنے لگائے ہی کتنے پر جاتے ہیں، اتنے ہی حصے پر لگائے جاتے ہیں جتنے سے اس نے کیا کیا ہے، بالوں کو صاف کیا، تو پچھنے لگانے کے اعتبار سے اتنا ہی عضو مقصود ہوتا ہے، تو گویا کل عضو سے کیا کر لیے گئے، بال صاف کر لیے گئے، لہذا کیا واجب ہوگا. لہذا یہ اشکال آپ کے ذہن میں نہ ہے کہ یہاں تو میل کچیل پورے عضو سے دور نہیں کیا گیا اس کے ایک حصے سے، بلکہ کس اعتبار سے کامل عضو ہے، پچھنے لگانے کے اعتبار سے کامل عضو ہے، کیونکہ پچھنے تو لگا اتنے حصے پر جاتے ہیں جتنے سے اس نے کیا کیا، بالوں کو صاف کیا ہے، تو اتنا گویا سارے پچھنے لگانے کے اعتبار سے کامل عضو سے اس نے میل کچیل کو دور کر دیا. تو کہتے ہیں وقد وجد ازالۃ التفصی عن عضو کامل، اور تحقیق میل کچیل کو دور کرنا پایا گیا پورے عضو سے، فیجب الدم، تو دم واجب ہوگا. وَإِنْ حَلَقَ رَأْسَ مُحْرِمٍ بِأَمْرِهِ أَوْ بِغَيْرِ أَمْرِهِ فَعَلَى الْحَالِقِ الصَّدَقَةُ وَعَلَى الْمَحْلُوقِ دَمٌ. بھائی صورت مسئلہ یہ کہ ایک محرم نے دوسرے محرم کے سر کا حلق کر دیا، ایک محرم نے دوسرے محرم کے سر کا حلق کر دیا، تو یاد رکھیے اس صورت میں وہ محرم جس نے حلق کیا ہے اس پر صدقہ واجب ہوگا، اور وہ محرم جس کا حلق کیا گیا جس کے سر کو صاف کر دیا گیا اس پر دم واجب ہوگا. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا. کہتے ہیں وَإِنْ حَلَقَ رَأْسَ مُحْرِمٍ بِأَمْرِهِ أَوْ بِغَيْرِ أَمْرِهِ، اور اگر محرم نے حلق کر دیا کسی دوسرے محرم کے سر کو، بِأَمْرِهِ أَوْ بِغَيْرِ أَمْرِهِ، چاہے اس کے حکم سے ہو یا اس کے حکم کے بغیر، اس کے حکم سے ہو، بِغَيْرِ أَمْرِهِ یا اس کے حکم کے بغیر، فَعَلَى الْحَالِقِ الصَّدَقَةُ، تو حلق کرنے والے پر صدقہ واجب ہے، وَعَلَى الْمَحْلُوقِ دَمٌ، اور مخلوق جس کا حلق کیا گیا اس پر
دم واجب ہے. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا یجب ان کان بغیر امرہ, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دم واجب نہیں ہوگا ان کان بغیر امرہ, اگر یہ حلق اس کے حکم کے بغیر. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی اگر اس کے کہنے پر بال اس کے صاف کیے ہیں پھر تو اس پر دم واجب ہوگا مخلوق پر, لیکن اگر مخلوق کے کہے بغیر ہی اس کے بال صاف کیے ہیں تو اس صورت میں دم واجب نہیں ہوگا. بھائی اس کے حکم کے بغیر اس کے بال صاف کر دیے جائے اس کی کیا صورت ہے؟ کہتے ہیں بِأَنْ كَانَ نَائِمًا, بھائی اس صورت کے وہ سویا ہوا تھا. تو اگر سویا ہوا ہو یا اسی طرح مثلا بے ہوش ہے یا اسی طرح زبردستی بھائی اگر سر کے بال اس کے اس طرح سے صاف کر دیے تو ان تمام صورت میں وہ فرماتے ہیں چونکہ اس کی مرضی شامل نہیں تھی بلکہ اس کا تو اختیار ہی نہیں تھا, وہ تو سویا ہوا تھا یا بے ہوش تھا یا مجبور تھا, تو لہذا اس کا کوئی جرم نہیں کہ اس پر دم واجب ہو گئی. صورت سمجھ میں آتی؟ بِأَنْ كَانَ نَائِمًا, بھائی صورت کے وہ سویا ہوا تھا. لِأَنَّ مِنْ أَصْلِهِ, اس لیے کیونکہ یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے ضابطے میں سے ہے کہ اَنَّ الْإِكْرَاهَ يُخْرِجُ الْمُكْرَاهَ مِنْ أَنْ يَكُونَ مُؤَاخَذًا بِحُكْمِ الْفِعْلِ. امام شافعی رحمہ اللہ کا ضابطہ یہ ہے کہ اکراہ جو ہے یعنی زبردستی کرنا وہ نکال دیتا ہے مکراہ کو اس بات سے کہ یکون مواخذن کہ اس کا یہ کہ اس کا مواخذہ کیا جائے بحکم الفعل فعل کے حکم سے بھائی یعنی فعل کی وجہ سے اس کا مواخذہ نہیں کیا جاتا. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب کسی پر زبردستی کی گئی تو اس کا مواخذہ نہیں ہوگا, نہ دنیا کے اندر مواخذہ ہے نہ آخرت کے اندر مواخذہ ہے کیونکہ اس کا تو ارادہ نہیں تھا یہ جرم کرنے کا, تو دنیا کے اندر مواخذہ نہیں لہذا دنیاوی سزا نہیں آئے گی, اور یہ دم کیا ہے یہ دنیاوی سزا ہے یہ بھی نہیں آئے گی اور اوپر بھی سزا بھی نہیں یعنی گناہ وغیرہ بھی نہیں ہوگا. ضابطہ ان کا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ہمارے نزدیک ٹھیک ہے اگر کسی پر زبردستی کی گئی کسی معاملے کے اندر اخروی اعتبار سے تو مواخذہ نہیں ہوگا یعنی گناہ وغیرہ اس پر نہیں ہوگا, لیکن دنیاوی سزا آئے گی بھائی, دنیاوی سزا آئے گی اور دم کیا ہے دنیاوی سزا ہے لہذا دم اس پر آئے گا بھائی اگرچہ گناہ نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں لِأَنَّ مِنْ أَصْلِهِ أَنَّ الْإِكْرَاهَ يُخْرِجُ الْمُكْرَاهَ مِنْ أَنْ يَكُونَ مُؤَاخَذًا بِحُكْمِ الْفِعْلِ. امام شافعی رحمہ اللہ کا ضابطہ یہ ہے کہ زبردستی کرنا یہ نکال دیتا ہے مکرہ کو یعنی وہ شخص جس پر زبردستی کی گئی ہے اس کو نکال دیتا ہے مِنْ أَنْ يَكُونَ مُؤَاخَذًا اس بات سے کہ اس کا مواخذہ کیا جائے بِحُكْمِ الْفِعْلِ فعل کے حکم سے بھائی. وَالنَّوْمُ أَبْلَغُ مِنْهُ, اور نوم جو ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے, نیند تو اکراہ سے بھی بڑھ کر ہے, اکراہ کے اندر ہوش میں تو ہوتا ہے آدمی اور نیند کے اندر تو ہوش میں ہی نہیں اسے پتا ہی نہیں ہے بھائی بالکل سویا. تو وَعِنْدَنَا بِسَبَبِ النَّوْمِ وَالْإِكْرَاهِ يَنْتَفِي الْمَعْصَمُ دُونَ الْحُكْمِ, اور ہمارے نزدیک نیند اور زبردستی کرنے کی وجہ سے يَنْتَفِي الْمَعْصَمُ گناہ تو منتفی ہوگا یعنی گناہ تو نہیں ہوگا دون الحکمی نہ کہ حکم یعنی لیکن گناہ تو منتفی ہوگا حکم منتفی نہیں ہوگا یعنی دم آئے گا. وَقَدْ تَقَرَّرَ سَبَبُهُ, اور تحقیق اس کا سبب پایا گیا, دنیا کے اندر جو حکم لگنا تھا اس کا سبب پایا گیا. وَهُوَ مَا نَالَ مِنَ الرَّاحَةِ وَالزِّينَةِ, اور وہ جو اس شخص نے راحت اور زینت حاصل کر لی بھائی, جب سر کے بال صاف کر دیے حاجی تو کیا ہوتا ہے پراگندہ بال ہوتا ہے اور میلا کچیلا, تو جب اس شخص نے اس کا سر مونڈ دیا اس طرح سے تو راحت حاصل ہو گئی یا نہیں ہو گئی, تو محرم کو راحت بھی حاصل ہوئی اور زینت بھی لہذا اس کی وجہ سے دم آئے گا اس پر. تو کہتے ہیں وَقَدْ تَقَرَّرَ سَبَبُهَا, تحقیق اس کا سبب پایا گیا. وَهُوَ مَا نَالَ مِنَ الرَّاحَةِ وَالزِّينَةِ, اور وہ جو اس نے راحت اور زینت حاصل کر لی.
فَيَلْزَمُهُ الدَّمُ تو اس پر دم لازم ہوگا حتماً قطعی طور پر بخلاف المضطر حیث یتخیر لأن الآفة هناك سماوية بخلاف مجبور کے مضطر وہ شخص جو مجبور ہے بھئی جو شخص کسی بیماری وغیرہ یا تکلیف کی وجہ سے شدید مجبور ہو گیا اور اسے اپنا سر کا حلق کروانا پڑا کیا کروانا پڑا سر کا حلق کروانا پڑا تو اب یہاں آفت چونکہ سماوی ہے بندوں کی طرف سے یہ تکلیف نہیں آئی سمجھ میں آیا بھائی تو آسمانی آفت ہے تکلیف ہے بیماری وغیرہ ہے اس کی وجہ سے یہ شخص مجبور ہو گیا اور اس کو اپنے سر کا حلق کروانا پڑا تو اس کو اختیار ہے اس کو اختیار ہے اور یہ کیا کر سکتا ہے کن چیزوں میں اختیار ہے یہ بھائی اگلے صفحے کے آخر میں متن آ رہا ہے چاہے تو ایک بھیڑ بکری ذبح کرے چاہے تو چھ مسکینوں پر تین سا صدقہ کر دے اور چاہے تو تین روزے رکھ لے اختیار یہ عبارت مل گئی بھائی آخری متن میں وہاں سے دیکھو تو یہ اس کو اختیار ہے کہ کسی عذر کی وجہ سے کسی کو حلق وغیرہ کروانا پڑ جائے یا خوشبو لگانی پڑ جائے تو وہ ایک بھیڑ بکری ذبح کرے یا پھر کیا کر لے چھ مسکینوں پر تین سا غلہ جو ہے وہ صدقہ کر دے اور چاہے تو تین روزے رکھ لے بھائی تو یہاں یہ جو مجبور ہے اس کی آفت چونکہ سماوی ہے آسمانی ہے لہذا اس کو اختیار ہوگا جبکہ اکراہ کے اندر بھی ٹھیک ہے آفت آئی تکلیف آئی لیکن کس کی طرف سے آئی بندوں کی طرف سے آئی لہذا وہاں پر یہ اختیار نہیں ہوگا بھائی تو کہتے ہیں بخلاف المضطر بخلاف مجبور کے حیث یتخیر کیونکہ اس کو اختیار ہوگا لأن الآفة هناك سماوية اس لیے کیونکہ آفت وہاں پر آسمانی ہے وہا ہنا من العباد اور یہاں پر آفت کس قسم کی ہے بندوں کی طرف سے ہے ثم لا يرجع المخلوق رأسه على الحالق بھئی ابھی آپ نے مسئلہ پڑھ لیا کہ کوئی شخص چاہے سویا ہوا ہو چاہے بے ہوش ہو چاہے زبردستی کی گئی محرم تھا اور اس کے سر کے بال کسی دوسرے نے استرے سے صاف کر دی تو اس پر دم واجب ہوگا جس کے سر جس کے بال استرے سے صاف کر دیے گئے اس پر کیا واجب ہوگا دم واجب ہوگا تو یہ دم اس پر کس کی وجہ سے آیا جس نے اس کے بال صاف کیے تھے تو کیا یہ اس پر پھر رجوع کرے گا کہ لاؤ بھائی تمہاری وجہ سے مجھ پر دم لازم آیا لہذا مجھے اب اس کی قیمت ادا کرو صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہتے ہیں نہیں بھائی یہاں پر مخلوق جو ہے وہ خالق پر رجوع نہیں کر سکتا اس لیے کیونکہ یہ جو دم اس پر لازم ہوا وہ اس جو راحت اس نے حاصل کی وہ راحت کی وجہ سے اس پر دم آیا ہے جس کے بال صاف کر دیے گئے اس کو راحت مل گئی یا نہیں مل گئی تو اس کو جو راحت حاصل ہوئی ہے اور راحت اس نے پائی ہے یا وہ حلق کرنے والے نے پائی ہے ہاں مخلوق نے راحت حاصل کی ہے لہذا دم بھی اس راحت کی وجہ سے دم اس پر واجب ہوا ہے تو یہ اس پر رجوع نہیں کر سکتا کہتے ہیں ثم لا يرجع المخلوق رأسه على الحالق پھر رجوع نہیں کر سکتا وہ شخص جو ہے المخلوق جس کا حلق کیا گیا کس چیز کو رأسه اس کے سر کو یاد رکھیے یہ رأسه یہ نائب الفاعل ہے مخلوق کے لیے جیسے آپ پڑھ چکے فعل معروف کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے فاعل فعل مجھول کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے نائب فاعل اسی طرح جو صفت کے صیغے ہیں ان کے لیے بھی فاعل یا نائب فاعل چاہیے ہوتا ہے اس میں فاعل ہو تو اس کے لیے فاعل چاہیے ہوتا ہے اور اس میں مفعول ہو تو اس کے لیے نائب فاعل تو یہاں المخلوق اس میں مفعول آیا اور الرأسہ جو ہے اس کا نائب فاعل ہے نہیں لوٹے گا رجوع نہیں کرے گا المخلوق رأسہ وہ شخص کے جس کے سر کا حلق کیا گیا وہ رجوع نہیں کرے گا علی الحالق حلق کرنے والے پر لئن الدم انما لزمہ بما نال من الراحت اس لیے کیونکہ جو دم جو ہے یہ اس پر لازم ہوا ہے اس نے جو راحت حاصل کیا اسی کی وجہ سے فصار کالمغرور فی حق العقری تو یہ اس شخص کی طرح ہو گیا جس کو دھوکہ دیا گیا تھا فی حق العقری کس کے حق میں
عقر کے حق میں، مغرور فی حق العقر بھائی، صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے دوسرے کے ہاتھ ایک باندی فروخت کر دی کہ یہ میری باندی ہے، دوسرے شخص نے باندی خرید لی اور خریدنے کے بعد اب چونکہ یہ اس کی باندی ہوگی اس کے لیے اس سے صحبت کرنا جائز، اس نے اس کے ساتھ صحبت کی اور اس سے اس کی اولاد پیدا ہو گئی، اور پھر اس کے بعد ایک دن ایک تیسرے شخص کی نظر اس باندی پر پڑی تو اس نے کہا بھائی یہ تو میری باندی ہے، وہ خریدار کہنے لگا بھائی میں نے تو فلاں سے خریدی ہے یہ باندی، تو یہ شخص کہنے لگا بھائی اس نے کیسے میری باندی آپ کے ہاتھ فروخت کر دی، وہ تو اس کا مالک ہی نہیں ہے، مالک تو میں ہوں، چنانچہ وہ قاضی کے پاس چلا گیا اور وہاں باقاعدہ اس نے گواہ پیش کر دی کہ یہ اس کی باندی ہے، تو چنانچہ یہ باندی اس شخص کو لوٹا دی جائے گی کیونکہ وہ اس کا مالک ہے، سمجھ میں آیا، باندی لوٹا دے گا. اور نیز یہ جو بچہ تھا، بچہ یہ آزادی اور غلامی میں ماں کے تابع ہوتا ہے، کس کے تابع ہوتا ہے؟ ماں کے تابع، اگر ماں باندھی ہو تو بچہ بھی غلام، اور اگر ماں آزاد ہو تو بچہ آزاد، تو یہاں پر یہ بچہ بھی کس کا حق بنتا ہے، یہ بچہ کس کا، باندھی جو لے گیا جس کی باندھی تھی یہ بچہ بھی اسی کا حق بنتا ہے، لیکن چونکہ یہ بچہ تو ہے مالک کا اور مالک کا بچہ تو کیا ہوتا ہے، آزاد ہوتا ہے نا، صورت سمجھ میں آ رہی ہے، یہ اگر بچہ اگر اس باندی کا کہ مثلا کسی غلام سے نکاح ہوا ہوتا تو بچہ بھی کیا شمار ہوتا وہ، لیکن یہاں پر تو آقا کا اپنی اولاد ہے، جب اپنی اولاد ہے تو یہ کیا ہے، تو یہ آزاد ہے، لہذا اب بچہ تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا، تو البتہ اس کی قیمت پھر دینا پڑے گی کیونکہ یہ بچہ بھی اسی کا حق تھا، کس کا حق تھا، ہاں وہ جو مستحق جو باندی کا اصل مالک تھا اسی کا حق بنتا تھا، لہذا باپ کو اب اس کی قیمت دینا پڑے گی، اس بچے کی باندی بھی دے دی، بچے کی قیمت بھی دے دی، اور تیسری چیز عقر دینا پڑے گا، اس نے باندی کے ساتھ صحبت کی ہے، صحبت کی ہے، اور جیسے آزاد عورت کے ساتھ نکاح ہوتا ہے تو اسے کیا دینا پڑتا ہے، مہر دینا پڑتا ہے اس صحبت کے بدلے میں، کس کے بدلے میں، تو نکاح کے اندر تو مہر مقرر ہوتا ہے، تو یہ عقر بھی اسی طرح ہے، لیکن یہاں چونکہ یہ مقرر نہیں ہوتا تو اس کو کیا کہتے ہیں، عقر، تو یاد رکھیے عقر کہتے ہیں وہ مال جو وتی بشبہ کی وجہ سے دینا پڑے وہ عقر کہلاتا ہے، بس اس نے بھی اس باندھی سے وتی کی تھی، کس شعبے میں، یہ میری اپنی باندھی ہے، یہ تو میں نے مالک سے خریدی ہے تو میں مالک بن گیا، لیکن بعد میں پتا چلا کہ نہیں یہ تو اس کا مالک نہیں تھا، تو لہذا اگر کسی عورت سے شعبے میں وتی کر لی جائے اس صورت میں جو مال آتا ہے اس شخص پر اسے کیا کہتے ہیں، عقر کہتے ہیں، جیسے نکاح کے اندر اس کو کیا کہتے ہیں، مہر کہتے ہیں، لیکن مہر کیوں کہتے ہیں، وہاں تو باقاعدہ نکاح ہوا اور وہ مہر کو مقرر کیا گیا، لیکن چونکہ یہاں تو مقرر نہیں کیا گیا لہذا اس کو مہر نہیں کہیں گے بلکہ کیا کہیں گے، عقر کہیں گے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، اور یہ یاد رکھیے یہ عقر کتنا ہوگا، تو بعضوں نے کہا کہ یہ مہر مثل ہے بھائی، کتنا ہے آزاد عورت کے اندر مہر مثل، جتنا اس کا مہر ہوتا ہے وہی دینا پڑے گا بھائی، اور باندی کے اندر اس کی قیمت کا دسواں حصہ دینا پڑے گا اگر وہ باقرہ تھی، اور بیسواں حصہ دینا پڑے گا اگر وہ سیبہ تھی بھائی، مسئلہ سمجھ میں آ گیا، تو یہاں کل تین چیزیں آ رہی تھیں اس شخص پر، ایک تو باندی دینی پڑی اس کو واپس، ایک وہ بچے کی قیمت اس کو دینا پڑی، اور یاد رکھیے اس نے باندی کے ساتھ صحبت بھی کی ہے، صحبت کا نفع بھی اٹھایا ہے، تو لہذا عقر بھی دینا پڑے گا، کیا دینا پڑے گا، عقر بھی دینا پڑے گا، تو کتنی چیزیں آ گئیں، تین چیزیں آ گئیں، اچھا اب ان تین میں سے یاد رکھیے باندی تو ہاتھ سے نکل گئی لہذا باندی کی قیمت اس شخص سے واپس کر لے گا، یہ خریدار کیا کرے گا، جس نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا تھا اسے جا کر باندی کی قیمت واپس لے گا،
اور بچہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل گیا, اس کی قیمت دینا پڑی اس کو, اور یہ بھی کس کی وجہ سے؟ اسی شخص کی وجہ سے, لہذا اس بچے کی قیمت بھی اس آدمی سے جا کر وصول کرے گا. لیکن عقر جو ہے اس کے اندر وہ اس پر رجوع نہیں کر سکتا, خریدار جو ہے وہ بیچنے والے پر عقر کے اندر رجوع نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ عقر جو اس شخص پر لازم آیا وہ کس وجہ سے آیا؟ کیونکہ اس نے صحبت کا نفع اٹھایا ہے, اور صحبت کا نفع تو اس نے خود اٹھایا ہے, لہذا اس صورت میں وہ عقر کا جو ہے عقر کے اندر اس پر رجوع نہیں کر سکتا. تو یہاں بھی اسی طرح ہے, یہاں جس شخص کا حلق کیا گیا, جو مخلوق ہے اس نے حلق کی وجہ سے نفع خود اٹھایا ہے, تو اس پر جو دم آیا اس میں وہ پھر حالق پر رجوع نہیں کر سکتا. صورت بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں بھائی؟ یہاں مخلوق حالق پر کیوں نہیں رجوع کر سکتا؟ کیونکہ راحت اس نے خود حاصل کی ہے. جیسے عقر کے اندر وہ شخص بیچنے والے پر رجوع نہیں کر سکتا کیونکہ صحبت کا نفع اس نے خود اٹھایا ہے. یہ مانا لأن الدم انما لزمه بما نال من الراحة فصار كالمغرور في حق العقر. اس لیے کیونکہ دم جو ہے وہ تو اسی وجہ سے لازم ہوا ہے جو اس نے راحت حاصل کی ہے. فصار كالمغرور في حق العقر, تو یہ شخص ہو گیا اس شخص کی طرح جس کو دھوکہ دیا گیا. فی حق العقر, کس کے حق میں؟ عقر کے حق میں. وہ شخص جس کو دھوکہ دیا گیا تھا وہ جیسے عقر کے حق میں ہے, یعنی عقر کے سلسلے میں رجوع نہیں کر سکتا, تو یہ بھی اسی کی طرح ہے, رجوع نہیں کر سکتا. وَكَذَا إِذَا كَانَ الْحَالِقُ حَلَالًا لَا يَخْتَلِفُ الْجَوَابُ فِي الْمَحْلُوقِ رَأْسُهُ. اور اسی طرح اگر حلق کرنے والا حلال تھا تو بھی جواب مختلف نہیں ہے اس شخص کے بارے میں جس کے سر کو حلق کیا گیا. صورت کیا متن میں, کیا صورت ذکر ہوئی؟ ایک محرم نے دوسرے محرم کا سر مونڈ دیا, تو مخلوق پر کیا آیا؟ دم آیا. اب دوسری صورت, ایک حلال شخص نے, یعنی غیر محرم نے کیا کیا؟ محرم کے سر کو مونڈ دیا, تو بھی اس مخلوق پر کیا آئے گا؟ دم ہی آئے گا. جیسے محرم اس کا سر مونڈتا تھا تو دم آتا تھا, تو اگر حلال شخص بھی اس کا سر مونڈے گا تو کیا آئے گا؟ دم ہی آئے گا. یہ مانا ہے. وَقَذَا اِذَا كَانَ الْحَالِقُ حَلَالًا, اور اسی طرح جب خلق کرنے والا حلال ہو یعنی غیر محرم ہو, تو لا يختلف الجواب فی المخلوق رأسه, تو جواب مختلف نہیں ہے اس شخص کے بارے میں جس کا سر جو ہے حلق کر دیا گیا. وَأَمَّا الْحَالِقُ تَلْزَمُهُ الصَّدَقَةُ فِي مَسْأَلَتَيْنَا فِي الْوَجْهَيْنِ, اور باقی جو حلق کرنے والا ہے اس پر صدقہ لازم ہوگا ہمارے مسئلے میں دونوں صورتوں کے اندر. حلق کرنے والے پر دونوں صورتوں میں صدقہ واجب ہوگا. دونوں صورتیں کون سی؟ ہاں, چاہے اجازت دی ہو, متن میں آیا تھا نا بی امری ہی اور بغیر امری, چاہے اجازت اس نے دی تھی حلق کرنے کی یا اجازت نہیں, دونوں صورتوں میں اس حلق کرنے والے پر صدقہ لازم ہوگا. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا شیء علیہ, جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس پر کوئی چیز نہیں. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بال مونڈنے والے پر کچھ نہیں لازم, کیونکہ اس نے تو کوئی راحت نہیں حاصل کی. راحت تو کس نے حاصل کی؟ مخلوق نے راحت حاصل کی ہے, خالق نے راحت, لہذا خالق پر کچھ لازم نہیں. لیکن ہم کہتے ہیں نہیں, اس پر بھی صدقہ لازم ہے. وعلی ھذا الخلاف اذا حلق المحرم راس حلال, اور اسی اختلاف پر ہے جب محرم نے حلال شخص کے سر کو مونڈ دیا. صورت یہ, سر مونڈنے والا جو ہے وہ ہے محرم, اور جس کے بال کاٹے گئے اور بال مونڈے گئے وہ کیا ہے؟ وہ حلال ہے. بال مونڈنے والا محرم, اور دوسرا کیا ہے جس کے بال مونڈے گئے وہ حلال ہے. تو وہ حلال جو ہے اس پر کیا آئے گا؟ جی ہاں شاباش, اس پر تو کچھ نہیں آئے گا, وہ تو حلال ہے, اس پر تو ممنوع نہیں ہے بال کاٹنا. ہاں یہ بال کاٹنے والا کون ہے؟ محرم ہے. اور اس پر کیا آئے گا؟
صدقہ آئے گا جیسے پچھلے مسئلے میں تھا ہمارے نزدیک، جبکہ امام شافعی رحمہ کے نزدیک اس پر کچھ نہیں، کیونکہ اس نے کوئی راحت حاصل نہیں کی۔ ہم کہتے ہیں نہیں، اس نے بھی راحت حاصل کر لی۔ ہم کیا کہتے ہیں؟ اس نے بھی راحت حاصل کر لی۔ ہاں، اپنے بال اس کے اگر کاٹے جاتے پھر کامل راحت ہوتی، تو اس پر دم آتا۔ جس کے اپنے بال مونڈے گئے اس نے کامل راحت حاصل کر لی، اس پر دم آتا ہے۔ لیکن جس نے دوسرے کے بال مونڈ لیے تو اس نے بھی راحت حاصل کر لی، اگرچہ بال دوسرے کے کٹے لیکن راحت اس کو بھی مل گئی۔ اس لیے کیونکہ دوسرے کے دوسرا شخص میلا کچیلا ہو اور بری حالت میں ہو تو انسان تکلیف میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے۔ تو لہذا جب اس کے بال کاٹے گئے، اس کی پراگندگی دور ہو گئی، تو اس کو بھی کچھ نہ کچھ راحت ضرور مل گئی، اگرچہ راحت کم درجے کی ہے لیکن بہرحال راحت اس نے حاصل کر لی۔ تو کہتے ہیں وَعَلَى هَذَا الْخِلَافِ اِذَا حَلَقَ الْمُحْرِمُ رَأْسَ حَلَالٍ، اور اسی اختلاف پر ہے، یعنی یہی اختلاف ہے ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا، جبکہ محرم نے حلق کر دیا، کس کے سر کو؟ حلال کے سر کو۔ ہمارے نزدیک اس پر، محرم پر صدقہ واجب ہے جو حالق ہے، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک کچھ بھی نہیں ہے۔ لہو، امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان معنی الاتفاق لا يتحقق بحلق شعر غیرہ، کہ نفع اٹھانے کا معنی جو ہے وہ نہیں پایا جاتا غیر کے بال کاٹنے میں، غیر کے بالوں کا حلق کرنے میں نفع نہیں ہے۔ وہو الموجب، اور وہی واجب کرنے والا ہے۔ بھائی کیا چیز سب یہ دم کس چیز سے، کس وجہ سے واجب ہو رہا ہے؟ فائدہ اٹھانے کی وجہ سے۔ اور جب اپنے بال نہیں کاٹے بلکہ کیا کیا ہے؟ دوسرے کے بال کاٹے، تو اس نے تو کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ فائدہ اٹھاتا تو وہی تو دم واجب کرتا، لیکن اس نے تو کوئی فائدہ ہی نہیں اٹھایا، تو لہذا اس پر دم بھی واجب نہیں ہوگا۔ ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان ازالت ما ینمو من بدن الانسان من محظورات الاحرام، کہ دور کرنا اس چیز کو جو بڑھتی ہے انسانی بدن میں سے، یعنی جیسے بال اور ناخن ہے، یہ کیا ہوتے ہیں؟ بڑے ہوتے ہیں۔ یہ جو چیز بڑھنے والی ہے انسانی بدن میں سے، اس کو دور کرنا، من محظورات الاحرام، یہ احرام کی ممنوعات چیزوں میں سے ہے، لاستحقاق الامانہ، اس لیے کیونکہ یہ امان کے مستحق ہیں، بمنزلت نبات الحرم، حرم کی گھاس اور پودوں کے درجے میں۔ بھائی حالت احرام کے اندر ہر چیز کو تکلیف دینے سے منع کیا گیا ہے، حتیٰ کہ شکار وغیرہ سے بھی منع کیا گیا، اپنی جوئیں وغیرہ بھی نہیں مار سکتا، اور بدن کی جو بڑھنے والی چیزیں ہیں ان کا کاٹنا بھی منع ممنوع ہے، یعنی بال اور ناخن وغیرہ ان کا کاٹنا ممنوع ہے۔ جس طرح حرم کے گھاس اور پودے وغیرہ، ان کو امان حاصل ہے، ان کو کاٹنے کی اجازت نہیں، تو یہ بھی بڑھنے والی، جیسے وہ گھاس اور پودے بڑھنے والی چیزیں ہیں ان کو امان حاصل ہے، اسی طرح یہ بھی بڑھنے والی چیزیں، ان کو بھی کیا حاصل ہے؟ امان حاصل ہے۔ توجہ ہے؟ دلیل کس کی چل رہی ہے؟ اچھا، تو جیسے حرم کے گھاس پودوں وغیرہ کو امان حاصل ہے، اس طرح بدن انسانی سے جو چیز بڑھنے والی ہے ان کو بھی کیا حاصل تھا؟ امان حاصل تھا۔ اور جیسے حرم کے گھاس اور پودوں کو کاٹنا جرم ہے، تو ان بالوں اور ناخنوں کو کاٹنا بھی، یہ بھی کیا ہے؟ جرم ہے۔ تو لہذا یہاں بھی جرم ہے، تو آنا تو دم ہی چاہیے، چاہے اپنے بال کاٹے چاہے غیر کے بال کاٹے، کیا آنا چاہیے؟ دم آنا چاہیے، کیونکہ بدن انسانی میں سے جو بڑھنے والی چیز ہے اس کو اس نے کاٹا ہے، اور اس کا کاٹنا تو کیا تھا؟ ممنوع تھا، تو لہذا دم آنا چاہیے۔ لیکن چونکہ اپنے بال نہیں کاٹے، غیر کے بال کاٹے ہیں، اس لیے جرم کم درجے کا ہوگا، اس وجہ سے صدقہ آئے گا۔ لیکن اگر اپنے بال کاٹے تو جرم کامل درجے کا ہے، لہذا اس میں دم آئے گا۔ بھائی تو کہتے ہیں اس لیے کہ دور کرنا اس چیز کو جو بڑھنے والی ہے انسانی بدن میں سے، احرام کی ممنوعہ چیزوں میں سے ہے، لاستحقاق الامانہ، اس لیے کیونکہ یہ امان کے مستحق ہیں، بمنزلت نبات الحرم، حرم کی گھاس پودوں وغیرہ کے درجے میں، فلا یفترق الحال بین شعره و شعر غیره، لہذا حال مختلف نہیں ہے اپنے بالوں میں اور غیر کے بالوں میں، الا نکمال الجنایت فی شعری، مگر یہ کہ کامل جنایت اپنے بالوں میں ہے، لہذا اس میں تو دم آئے گا، اور غیر کے بالوں میں چونکہ جنایت کامل نہیں، لہذا وہاں دم نہیں آئے گا، بلکہ کیا آئے گا؟ صدقہ آئے گا۔ مسئلہ سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ چلیے بس، فہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔